میرے صوبے کے حقوق ہے اور مجھے کرسی اللہ تعالیٰ نے دی اور عمران خان نے دی، اس صوبے کی عوام اور صوبے کے حقوق کے لیے دی ہے. میں اس کرسی پہ بیٹھنے کے قابل ہی نہیں ہوں اگر میں صوبے کا حق نہیں لے سکتا. نہ مجھے بیٹھنے کا شوق ہے، ہر وقت ایک پرائیویٹ گاڑی ساتھ پھراتا ہوں اپنے. میرے گاڑیوں کا دیکھا کریں، جب میرے ساتھ گاڑیاں جاتی ہیں ہر وقت پرائیویٹ گاڑی میرے ساتھ ہوتی ہے. کہ کسی ٹائم بھی اگر میں یہ سوچ لوں کہ میں اس اہل نہیں ہوں اور میں قابل نہیں ہوں اس کے، تو اپنی گاڑی میں چڑھ کے میں گھر جا سکتا ہوں. لیکن میں کمپرومائز نہیں کروں گا حقوق کے اوپر. میں نہ عوام کے حقوق پہ کروں گا، صوبے کے حقوق پہ. میں نے میٹنگس کی، مجھے پولیس بھی مزید چاہیے، مجھے لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے. میرا جو این ایف سی شیئر میں جو مجھے 1% نہیں ملا پورا، وہی پورا مانگتا ہوں. ریگولر جو میری لائبلٹی ہے وہی پوری مانگتا ہوں. میرا جو 1510 بلین ہے وہ بھی مانگتا ہوں. اب ریٹ بھی ریوائز کروں گا. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ میں سستی بجلی دوں اور اتنی مہنگی خریدوں اور پھر مجھے نہ ملے اور میرے پہ الزام لگایا جائے کہ میں چوری کرتا ہوں. چوری کرتا نہیں ہوں میں، آپ کے لوگ چوری کرواتے ہیں مجھ سے. یہ وابڈا چوری کرواتا ہے، سمگلنگ لوگ نہیں کرتے، سمگلنگ کروائی جاتی ہے. کون